موجود اللہ نور محمد صلی اللہ حق اللہ موجود اللہ نور احمد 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 صلی اللہ حق اللہ موجود اللہ یا حبیب اللہ لا الہ الا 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 اللہ اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الحمد لله الاحوال والاقوال وتقديرنا بهذه الايمان وتقديرنا في هذه السيئات وتقبلنا في تقال الدرجه وتقبلنا في احسن الايام في الدنيا والاخره وفي المحال انك على كل شيء قدير اللهم يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام رب استغفر الله وتقبل منك الاحسان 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 آپ کی ذات کا حضور کا جتنا بارہ تمام گناہوں کو معاف فرمانا ہے ہمیں ایسا گناہ کرنے کی توفیق عطا دے کثرت کے ساتھ روزے پابند کرنا پاک کرنے کی توفیق عطا فرمانا ہے بولا امام لوگوں کے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمانا ہے پر آپ کا اعلان ہوا لوگوں کے رستے سے جن پر تصدیق ہو کر آپ کی عطا فرما دے بولا ایک جن پر تصدیق ہو کر آپ کی عطا فرما دے بولا صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم و علی آل سیدنا ابراہیم و علی آل سیدنا ابراہیم اللہ مبارک علی سیدنا افضل ذکر اللہ